حضرت خاجہ نظام الدین اولیاء حضرت خاجہ حمید الدین نگوری رحمت اللہ تعالیٰ بابا صاحب یہ سارا بابا صاحب کے سینے سے ہو کے آ رہے ہیں جس مبارک بابا صاحب سے تصوف کے بارے میں بتا رہے ہیں بابا صاحب فرماتے ہیں کہ میں بھی پہلے مرید ہونے کے لیے حضرت خاجہ غریب نواز کی بارگاہ میں گیا تھا اور فرماتے ہیں جب میں حضرت خاجہ غریب نواز کی بارگاہ میں پہنچا تو دیکھا کیا کہ آکے غریب نواز ایک خوش درخت سے ٹیک لگائے بیٹھے مجمع بیٹھا ہوئے لوگ بیٹھے اور ایک درخت ہے حضرت خاجہ غریب والوں سے ٹیک لگائے کہتے ہیں جب علماء کی مجلس میں جانا ہو تو زبان کابو میں جب بادشاہ کے دربار میں جانا ہو تو سر کنٹرول میں لیکن جب اللہ والوں کی مجلس میں جانا ہو تو پھر خیالوں کو کنٹرول بابا صاحب کہتے ہیں <سلام> میں بیٹھ تو گیا لوگوں میں لیکن دل میں خیال آیا فریق کوئی ٹہم ہی ضائع کی ہی وہ یہ کس طرح ولی ہویا یہ درخت سے ٹیک لگائے اور درخت خشک رہ جائے یہ کیسا ولیو ہی لایا بابا سفر میں بیٹھا سوچ رہا تھا حضرت نے میرا خیال پکڑ دیا اور آپ نے پھر کیا کیا آپ نے اس خشک درخت پہ نگاہ ڈالی اور آپ کی نگاہ کی برکت سے وہ درخت سر شاداب ہو گیا ٹہلیاں نکل آئیں پتے نکل آئے پھل پڑ گیا آپ نے پھر نگاہ اٹائی اور درخت پھر پہلی حالت پہ واپس آ گیا خشک ہو گیا کہتے پھر دوسری بار نگاہ ڈالی سر سب و شاداب کر دیا پھر نگاہ ڈالی اس کو پھر پہلی حالت پہ واپس لیا پھر تیسری بار نگاہ ڈالی اس کو سر سب و شاداب کر دیا پھر نگاہ ڈالی اور وہ اپنی پہلی حالت خشک پہ واپس آ کہتے یا پھر مجھے مخاطب کر کے کہنے لگے اور مجھے تصویر سکھایا مجھے پیری مریدید سمجھائی فرمانے لگے فرید رب نہ لڑائی تو فقیری کرنا ہے کہ رب نہ لڑائی لڑنا ہے مجھے بتایا کہ پیری مریدی ہے کیا یہ پیری مریدی نہیں ہے یہ ایسے کام کر کے دکھانا یہ کوئی کمال ہے فرمیا فرید تو فقیری کرنے آیا کہ رب سے لڑائی لینے بابا صاحب فرماتے ہیں میں نے اس کی حضور اس میں لڑائی کیا ہوگی آپ نے فرمایا تو خود ہی بیٹھا سوچ رہا ہے کہ یہ کیسا ولی ہوا ہے درخت سے ٹیک لگائے اور درخت خوش کرائے جائے یہ دیکھ میرے رب نے مجھے طاقت دی ہوئی ہے میں نے تین بار خوش درخت کو ہرا کیا لیکن فرید بات یہ ہے مرضی اپنی نہیں کرنی ہے مرضی او دی کرنی ہے مرضی اپنی نہیں کرنی مرضی اس کی پہ چلنا ہے کہ میں نے تجھے تین بار ہرا کر کے دکھایا کہ میں یہ کر سکتا ہوں مجھے میرے رب نے یہ طاقت دی ہوئی ہے لیکن فرید ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਐ ਵੇਖੇ ਖੁਸ਼ ਕੀ ਰਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿਣਾ ਇਹਦਾ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਦਾ ਲੂਬੇ ਲਬਾਤੂ ਇਹ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਦੀ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਚ ਐ ਵੱਖਰੀ ਇੰਦਾਸਤਾਨਾ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ ਐਵੇਂ ਬੱਸੇ ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਹੋਣਾ ਥਾ ਉਹ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਦਾੜੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸਰ ਤੇ ਟੋਪੀ ਜਾਂ ਪਗੜੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਰਜੂ نئی نصیب ہوئی نماز پنجگانہ با جماعت نصیب حلال اور حرام کے معاملے میں میں نے احتیاط برتی پھر میں اکثر لوگ کے کہتا ہوں میں مولوی سلمان کیوں رونا ہے وہ چلیا تو تے پھر دوزار ہزار چوبیس بیٹھا اقبال تو انیس سو پانچ چھ سات آٹھ نو دس پتہ نہیں کب اقبال نے شیئے تھا صاحب اقبال کا دور بڑا سونا تھا جس دور میں جماعت علی شاہ ہوا جس دور میں میر علی شاہ جس دور میں بابا جی نور محمد چورا شریف والے جس دور میں بابا جی فقیر محمد چورا شریف والے جس دور میں بابا جی شیر محمد شرک سرقر چریوالے ہیں جس دور میں حضرت جی سیال شریف اپنی آب و تاب پہ ہوتے ہیں جس دور میں سیال شریف جوبن پہ ہوتے ہیں جوبن پہ سید دیدار علی شاہ بنفسی نفیس اعلی حضرت اتنی اتنی بڑی شخصیات پتہ نہیں اقبال نے کیا دیکھ لیا اقبال اور رو کے کیا کہتا ہے کمب از اللہ جو کہہ سکتے تھے وہ سکتے وہ پیر جڑے پیرے دے دل زندہ کر دے وہ اتنے اتنے بڑے نام موجود ہیں کیا کہتے ہیں کمب از اللہ جو کہہ سکتے تھے وہ سکتے خان کاؤں میں گور گھنیا مجاور رہ گئے اسی تب تو انہوں نے دوزار چوی جانے پہ کیا حال ہوگا ہے لیکن دکھ ہی ہے کہ بولے کون حضور بلے شاہ جان چھڑا. کیندر جا جان چھوڑا کہ اندر ساتھ چاک کان تھے مٹھا جا اشارہ دے گئے پڑ پڑ شیخ مشایخ کان الٹے مسئلے گرم بتائیں بے علمان لٹ لٹ کامی چھوٹے سچے کریں کریں ਮੱਠਾ ਜਿਹਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਦੇ ਮੱਠਾ ਜਿਹਾ ਇਸ਼ਾਰਾ حضرت ਸ਼ਿਖਾਨੇ ਬਾਬੂ ਦੇ ਗਏ ਐਨ ਕੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਪੜ ਪੜ ਕਰਨ ਤੱਕ ਮੁਲਾ ਕਰਨ ਬੜੀ ਲਈ ਐਨ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਕੇ ਵੱਠੇ ਮੱਠੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਤੇਰੇ ਡੇਡੇ ਵੱਡੇ ਮੱਠੇ ਮੱਠੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਦੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮੇਨਜ ਕਾਨੂੰ ਬਾਦ ਯਾਰ ਇਧੀਆਂ ਤੋਤੇ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਹੋ ਇਹਨੇ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ان کو ہم نے ان کا اتنا ہم نے بیڑا گرہ کر دیا ہوا ہے کہ یہ کچھ کرنے جو کیونکہ اگر یہ کچھ کرنے گئے ہوتے تو کر جاتے ہیں ہم نے ان کو دیکھنا اتنا بڑا ہے تو ہم نے ان کو کچھ بھی نہیں سنا میں اس دن ایک پروگرام پہ تھا پھر مجھے کہتے ہیں جی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کسی سے کوئی زندگی بس دیکھ دیکھ کے تکلیف ہوتی ہے یار امت کدھر کھڑی ہے خدا کا واسطہ کو تھوڑا سا بدل جائے ٹھیک ہے بندے نے خود میری گھڑی پھر مٹ دیا ایپل بات حضرت اس نے مانگ رکھی بہترین کپڑے ہیں اس کا بہترین میں سکوٹ ہے اور ان بیچاروں کو سنایا کیا جا رہا ہے غریب بانتے یتیم آندہ سہارا آپ پہ حضرت صاحب میں جیب پار کے لے گئے جانے آپ پہ جان دیا میں بیگ پرچیاں نہ لے لیکن انہوں نے زینی طورت حضرت غریب تے یتیم کر چھڑے کلامی انہوں نے مہیندے سنے مطلب میں جیب پھر کے لے کے گیا لیکن انہوں نے ذہنی طور غریب اور یتیم اس کا سب سے بڑا جو اب کہیں گے وہ ہمارا حال دیکھو پاکستان کا حال بالکل اس لیلے کسائی کی دکان پہ لٹکے ہوئے لیلے کی طرح ہے جس کی کھال اتار لی گئی ہے اور کسائی اعلان کر رہا ہے بھائی سینا لینے ارکی کینے لینے ہے تون کنہیں لینی پٹ کنہیں لینے کروڑے کنہیں لینے اور پچیس کروڑ پاکستانی پاس کھڑے ہو کے پاکستان کا تماشا دیکھ رہے ہیں بولتے کیوں نہیں کیونکہ حضرت ہم نے ان کو سٹیجوں پہ آج تک سنایا یہ کچھ غریب یتیم غریبم لٹ گئے روڑ گئے مر گئے پکے ننگے اللہ بطر قرآن نے بالکل آپ کے لیے کچھ بھی ایسا نہیں کہا تھا یہ میرا قصور ہے میں نے آپ کو اٹھ نہیں دیا کوئی غیرت نہیں دلائی کوئی آپ کو جگایا نہیں کوئی آپ کو ہلایا نہیں بلکہ آپ کو ذہنی غریب اور یتیم بنا دیا اللہ اور اللہ کے رسول نے آپ کو یہ کہا بلکہ قرآن میں اللہ آپ کے لیے کیا کہہ رہے ہیں تم تسی خ... تسی آپ یہ سارے کے سارے بیٹھے ہو اتر آپ وہی وہ ہو جن کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب سے مانگا تھا آپ کو یہاں ہو زور کی امت ہو. سارے دل بنا لیے گئے پھر چھانٹی ہوئی حیدر تم چھانٹی ہوئے لوگ تمہیں حضور نبی علیہ السلام کی امت اور غلامی کے لیے چھانٹی کیا گیا یہ ہم نے آپ کو ایسے کلام سنا سنا کے ذنی غریب یتیم کر دیا بولتے ایک ایک کر کے پاکستان بک رہے ہیں ایئرپورٹ بک رہی ہیں پی آئی اے بک رہی ہے اسٹیل مل بک رہی ہے اور یہ پچیس کروڑ پاس کھڑے ہو کے پاکستان کا تماشا دیکھ رہے اب شاید آپ یہ کہہ رہے ہوں کہ مصباحی بھائی صاحب سیاسی تقریر کر رہے ہیں یہ سیاسی تقریر ہے. اگر صاحب کسی کو اپنے ملک سے اتنا پیار بھی نہ ہو تو پھٹے مونگے پہ اس میں اس کو ڈوب مرنا چاہیے کہیں جاتے کہ جو اب بھی نہ بولے میرا نہ کسی جماعت سے کوئی تعلق نہ میں کسی جماعت کا فردوں نہ کارکن تکلیم پچیس کروڑ ہیں ہم لیکن کیا ہے ہم نے پترا آپ کو کلام اس اس طرح کے سنائی ہیں ایک قوم کا پٹھا بیٹھ گیا دیکھو نا بچپن میں جو ہمیں میں پڑھائی ہیں باقی کا ذرہ دیکھو دیکھیں نا کتابوں میں کیا پومیں لکھتے ہیں چو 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 چا چا, چا گھڑی پہ چو اس قوم نے حضرت جی بچپن میں پوئیں میں چوہے والی پڑھی ہوئی ہے اس قوم نے کیا کٹا کرنا ہے ٹوٹ بٹوٹ کے دو مر گئے تھے وہ منوسو چلو کو شیر ہوتے لیکھ چڑھ گئے ٹوٹ بٹوٹ کے دو مر گئے تھے ون واز اتھسٹی کو پیاسا کو ہمٹی باقی کثرا چوکسی گڑیاں آپ کو ذہنی غریب اور ہم نے یتیم کرایا نہیں جگایا نہیں جوڑا نہیں اس کا نتیجہ ہے غریب غریب اللہ میں پھر وہی کہنے لگوں میں پھر دلیل کے لئے اقبال کو لگوں آج سے سو سال پہلے اقبال نے کہا تھا اے والے ٹیکی ہیں، یہ کون آئے تب اقبال رو کے کہتا ہے یا رب دل مسلم کو زندہ طمندد. جو قلب کو گرما دے جو روح کو دھا. کوئی دھڑپ نہیں ہے پتہ نہیں حضرت یہ کیا میرے لگے ہیں بچے چڑھاتے ہیں اس کے بعد میرے ساتھ کیا شروع کیا ہے ایسا کم از کم میں نے دو رات میں نے یہ خبر پڑ پڑھی اسلام آباد میں وہ والا دور اپنی اتنی, اتنی بیچینل تھی آزا. لیکن کوئی کسی کو ٹینشن نہیں دی جس کو پوچھو وہ آگے سے یہی کہے گا اے جی حکمران نہیں تھی حکمران نہیں تو نہیں تھی تو نہیں حضرت صاحب باہر جا کے کسی <تصفح> کو بتائیں وہ مذاق اڑا مثال کے طور پر حضرت کسی کے گھر میں چوری ہوئی پھر چور چلے گئے اپنا کام کر کے اب افسوس والے آ رہے ہیں کتنی ہیں تین سو اور, اور کچھ جن کے لئے ہم کہتے ہیں کہ وہ چھوڑ ہیں تو پھر اُسانوں پوچھے تُسی ٹوٹل کتنے نہیں جسی ایک ہوں کہی کہ پنجی کروڑ تو گل سمجھ جانتی ہے یہ پتر آپ کی اور میری نلائکی اور نکما پن ہڈ کامی ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ حکمران ہیں تُسی پنجی کروڑ کتے ہو جنو چوری کر دی جب چوری ہو رہی تھی تو آپ پچیس کروڑ کدھر تھے ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਣਾਇਆ ਕੀ ਹੈ ਗਰੀਬਾਂ ਤੇ ਈ ਇਤਿਹਾਸ ਕਿਸੇ ਅੱਗੂ ਕੋ ਇਸ ਬਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਪੇ ਸੁਣਾਇਆ ਜੀ ਗਰੀਬ ਤੇ ਯਤੀਮ ਉਹ 400 ਦੀ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਵੀ ਸਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਯਤੀਮ ਵੀ ਸਾਂ ਐਸੀ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹੋ ਨਾ ਲੋਕੋ ਇਸ ਬਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਹੀ ਕਹਤੂ ਹਮ ਤਾਂ ਆਏ تھے ਆਪ ਕੋ ਸੁਣਨੇ ਕੇ ਲਈ ਆਪ ਨੇ ਖੁਦ ਹੀ ਹਮੇ ਅੱਗੇ ਸੇ ਕਹਾ ਕੇ ਗਰੀਬ ਵੀ ਆਤੇ ਯਤੀਮ ਵੀ ਫਿਰ ਗਰੀਬ ਯਤੀਮ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕੁਝ ਜਗਾਇਆ ਹੁੰਦਾ سانوں کوئی دسیا ہوتا کی ہاں پہلے کتابیں کی کی ہے اسی سامنے ای والے ای والے کلام سنائے گریب تو یتیم حضرت، پھر گریب یتیم کچھ بھی کر سکتے من کبو نہ یار کیوں نہیں کہتے مارو میرے جتیا مس بھائی صاحب آپ ہی کا قصور ہے آپ نے تیر پہ ہمیں کہا تھا کہ گریب بھی اور آپ نے اگر ہمیں بتایا ہوتا کہ نہیں تو امت متو حضور کی تم, تم علی کے ماننے والے ہو تم ابو بکر کے ماننے والے ہو تم عمر کے ماننے والے ہو خالد بن ولید ہم ہی میں سے تھے ابو عبیدہ بن جرہ ہم ہی میں سے تھے صلاح الدین ایوبی ہم ہی میں سے تھے میں نے <weighing up> پتر آپ کو ایسا سا کچھ سنایا اور آپ کا اتنا زین میں نے آپ کے زین کا تباہ کھول دیا ہوا ہے یادر صاحب امت کے نوجوان دعائیں کیا کرتی ہیں یا اللہ کو صلاح الدین ایوبی پیج کیا پہلے صلاح الدین ایوبی تیسرے آسمان کیا ماں نے ہویا سی اللہ دعا کیا بنتی ہے سارے جتنے نوجوان ہیں سارے سر اللہ دے حضور دو دو نفل پڑھ کے دعا کری اللہ دے حضور یا اللہ ایت کی صلاح الدین ایوبی میں ریڈی ہوں میں تیار ہوں اگو مالکا لیکن یہ نہیں کوئی کہتا یہ مجھ سے آ کے دعا کرواتے ہیں

انہیں بچارے ہیں زینی غریب تھے یتیم کا چڑھے ہیں اس لیے سب پچیس کروڑ لوگ ہیں اور ملک پتہ نہیں بترتا انہوں تکلیف ہے کہ نہیں ہے لیکن بترہ تھے بڑے بڑے نہیں جڑے بڑی تکلیف یہ داتا صاحب دا بھی پاکستان یہ بابا صاحب دا بھی پاکستان یہ سلطان بابا دا بھی انہوں پتہ نہیں تکلیف ہے کہ نہیں ہے لیکن ہمت کرو بچے اچھا اور میں جتنے میرے نوجوان بیٹھے ہیں ہمتر اپنی اپنی دعا ہوں بڑھے پیج ہم سرگی اٹھو دو دو نفل پر دو دعا کرو یا اللہ عید کی میں. بدلو اپنے آپ میں نوی اللہ توفیق دوے کہ میں آپ کی تربیہ دوں یہ غریب اور یتین سے ہم بھائر نکلے تو بعد کو بات تھوڑی سی ہمتر ہمت دے کرو یا حضور نال نے تک وہ کتابوں میں نہیں لکھا جو محمد علی کہتے ہیں میں انگلینڈ میں تھا ہوں کہ کمرے میں کوئی جو اس کا مفہوم ہے اٹھایا گیا حکم آیا پاکستان کے لیے چل کے کوشش کر جناح کہتے ہیں کہ میرے دل میں خیال تھا میں کلّا اپنے بھی مخالفت کرنی ہے انگریزہ نے بھی مخالفت کرنی ہے ہندوؤں نے بھی لڑائی لگنی ہے تو میں کلہ کی کر رہا ہوں تو اقبال کہتے ہیں میرے دل کی بات حضور نبی علیہ السلام نے جان لی اور مجھے آگے سے کیا کہا ڈونٹ وری آئی ایم ویڈ یو تو نہ کبر آم ہے تیرے وہ تیرے مت کرو حضور آم نہیں ہے مت کرو حضور ناد نہیں خدا دی قسم چکتے کہنا تو شرف اخلاص مردور تنو انی کا دلیری دے لیے تو خود دیران رہ جنگا دلیری آنیا آئی ایم ویڈ یو کریم ਤਨ ਵਿਦ ਕਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਯਤੀਮ ਤੋਂ ਕੁ ਥੋੜਾ ਜਾ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਚਲੀਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਸੀ ਬੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਉਮਤ ਤੁਸੀਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਮਾਨੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮਰੇ ਫਰੂਕ ਦੇ ਮਾਨੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ حضرت ਅਬੂ ਬਕਰ সিদ্দিক ਦੇ ਮਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਯਤੀਮ ਤੋਂ ਕੱਢੀਏ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਉਹ ਜੋ ਬਾਬੋ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਨੇ ਲਿਖਾ ਪੁੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋ ਕਾਫੀਅਤ ਥੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਰ ਰਹਿਣੇ ਮਰਾ ਉਹ ਵਾਲਾ ਮਾਮਲਾ ਨਹੀਂ ਕੋ ਉਠੋ ਹਿੰਮਤ ਮੈਂ ਚੱਲ ਗੋ اور کبھی آپ کوئی خوشیل کوٹ گیا ہو